나랑 해만 관리자. سید غلام رضا اول غلام صفدر شاہ پہلا خوش نصیب ہے آ جائیں جلدی آ جائیں یہ کربلا کے شہیدوں کے نام کے سوٹ ہیں جناب عبد الرحمان عبد الرحمن بن عبد المزائی رحمت اللہ علیہ کے نام جی بسم اللہ ماجد علی ولد محمد طفیل ماجد علی ولد محمد طفیل کوئی موجود ہو تو فوراً آج آ جاؤ جلدی آؤ ورنہ اگلا نام آ جائے گا حضرت محمد بن ابی بکر مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیٹا بنایا متمنا تھے اور حق کی خاطر ساری زندگی علی کے ساتھ رہے جی ماجد علی آئیے جی انہی کی اولاد صدیقی جعفری کہلاتی عمران ولد سلیم عمران ولد سلیم کوئی ہے تو بولو ورنہ اگلا نام آئے گا عمران ولد سلیم اگلا نکالیں آؤ جی عمران ولد سلیم آپ عمران تمہارا نام جانتے ہو یہ حضرت عقیل علیہ الصلوۃ والسلام ابو طالب کے بیٹے مولا علی کے بھائی ان کے نام تھا احمد نواز ولد محمد نواز فوراً جلدی بولو آپ ہو بیٹا آپ ہو آؤ جلدی آؤ احمد نواز ولد محمد نواز والٹن روڈ عبداللہ بن بشرا العظمی اگلا شفیق جعفری ولد حاجی رفیق جعفری شفیق شفیق جلدی آؤ شفیق حضرت مالک بن آبادی العبادی شہید کربلا انصار حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ان انصاران کے نام کے سوٹ ہیں ظہور مہدی ول سید احمد مہدی ظہور مہدی ول سید احمد مہدی جلدی بولو ورنہ اگلا نام آئے گا ظہور مہدی ظہور مہدی شیخ محمد اسلم ول شیخ محمد رمضان آؤ جی شیخ صاحب جلدی آؤ جلدی آؤ جلدی شیخ صاحب ماشاءاللہ ہمیشہ منافع کا سودا اگلا جناب رانا محمد نواز ولد رانا محمد اشفاق رانا محمد نواز ولد رانا محمد شاہ آئیے آئے جی آئے آئے جی ان انصاران کے نام کے سوٹ ہیں جن پہ امام حسین علیہ السلام نے فخر کیا ہے کہ جیسے انصار مجھے ملے ہیں کسی نبی کو نہیں ملے رضوان اسلم ول محمد اسلم
رضوان اسلم ولد محمد اسلم آغا شاہ حسین قزلباش صاحب تشریف لائے خوش آمدید آج کے جشن میں. رضوان اسلم ولد محمد اسلم ہے کوئی؟ اگلا نمبر جی آؤ جی جلدی آؤ جلدی آئے. رضوان اسلم ولد محمد اسلم عمیر بن عبداللہ حمدانی کے نام کا آبد حسین ولد اللہ ڈوایا بولو بھی بولو جلدی بیٹا ہاتھ کھڑا کیا کرو دور سے. آدم بن امتیت العبدی جلدی مشتاق بل چودھری صادق ہے مشتاق جلدی آؤ آ گیا مشتاق اپنا کارڈ ساتھ لائیں جس کا ہے کاپی ہونی چاہیے آپ کے پاس تصدیق کے لیے. مشتاق جلدی آؤ. حبیب ابن مظاہر حسین علیہ السلام نے خط لکھ کر بلوایا جنہیں. نیکسٹ جی توکر نہیں پھاڑ لو کوئی سید ارشد علی ولد منصب علی ارشد علی ولد منصب علی آج جبلا بن علی شبانی انصار امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جی بسم جی بلی سید امتنان حیدر بخاری ولد زبان حیدر ہے بھائی ابا جی آ جاؤ بیٹا جلدی آؤ. کرا ابن ابی کرا بخاری غفاری غفاری سید زیغم عباس ول ابرار حسین زیغم عباس ول ابرار حسین زیغم عباس ہو تو فوراً ہاتھ کھڑا کرے ہے جی ورنہ اگلا نمبر زیغم عباس نہیں جی آگے چلیں گے. حسن رضا ول ارشد علی ہاشمی حسن رضا ولد ارشد علی ہاشمی آئے جی ہے حسن رضا حسن رضا ایک حسن رضا دو. نیکسٹ جی آبد علی بس محمد علی آپ کیا آ جاؤ بھیا رضوان بل ابرار تھا بھائی مسعود بن حجاج تمیمی کوئی نہیں ضیاء اللہ ولد نظر حسین آ جاؤ جی ضیاء اللہ ولد نظر حسین ہور لکھا بخاری سے یہ سوٹ وصول کریں گے سید ہور لکھا بخاری سے. محمد افضل ول احمد دین محمد افضل ول احمد دین آ گیا جلدی آؤ. وہب بن عبداللہ قلبی ہور لکھا آگے جی ہور لکھا بخاری صاحب سے وصول کر رہے ہیں آئے جی آئے بولے جی نجم بولے تصور حسین ولد واحد بٹ کوئی واحد بخشانے والے آپ ہی ہیں جی عمار ابن احسان انصار امام حسین علیہ السلام اوپر ساڈا بھی نکلے
मोहम्मद शफी बल्द मोहम्मद रमजान टोकन भाई ने काफी कड़े फाड़न आ जा यार आ जा चलो उधर हलाल इब्ने नाफे बजली इमदाद हुसैन वल्द रब नवाज आ जाओ हजरत मुस्लिम बिन नौस जा पहला शहीद और इमाम ने खत लिख के बुलवाया था इनको भी मुरातब अली वर्द अरशाद हुसैन दूसरा आओ जल्दी आओ बेटा आओ जल्दी आओ साथी पर्ची फाड़ ला है नाफे इब्ने हलाल जमली जी जैद साहब जीशान अली वल्द साबर अली जीशान अली वल्द साबर अली जमान अली जमान अली वल्द साबर अली कोई है तो बोलो वरना अगला जमान अली वल्द साबर अली जल्दी आओ यार जल्दी आओ जमान बल साफ अली है आगे आए उधर से उधर आए मुखालिफ साहब हयान बिन हारिस सलमानी सईदुल हसन वल चंद पीर शाह सईदुल हसन वल चंद पीर शाह है तो आवाज उठाओ जल्दी आ जाओ जल्दी भेजो जल्दी चंद पीर शाह साहब के प्रधान आ रहे जी आ रहे चक्कर खोल ले तेरे आओ जी चांद पीर पुत्र पाते चला से आओ जी आओ जी ये किसी की चाबी गिरी हो तो वो ले ले तीन चाबियां हैं एक मोटरसाइकिल की और दो दूसरी चाबियां अगर हो तो स्टेज मोहम्मद जावेद वल्द मोहम्मद सरवर जल्दी आओ उड़िया आओ ते होर लगा बुहारी गला अब खालिक हुसैन वल्द मोहम्मद सुबहान खालिक हुसैन वल्द मोहम्मद सुबहान खालिक हुसैन वल्द सुबहान दो नेक्स्ट जनाब गयूर अब्बास वल्द गुलाम शबीर गयूर अब्बास आओ भाई आओ बेटा आओ फोर लका बुखारी से अपना बोलो बोलो मोहम्मद सभी वल्द इनायत अली शाह मोहम्मद सभी आजो बेटा आजो जल्दी आजो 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 जहीर इब्ने सलीम के नाम का सूट है ये अंसार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आओ जी सभी वल्दीनाम अली इनायत अली आओ जल्दी आ माशाल्लाह आपने मंकबत पेश की थी बिल्कुल सही आइए आइए बिस्मिल्लाह आमिर अली वल्द हैदर अली ओए आबो आमिर अली वल्द हैदर अली शाबाश बेटा मुबारक हो आपको अली अहमद वल्द अब्बास अली आजो भी आजो शाबाश आजो आओ बेटा जल्दी आओ अरसलान शकूर वल अब्द शकूर आजो बेटा
شکور کا بیٹا شکور، انسلان شکور، ولد عبد شکور، شاباش مبارک بیٹا آپ کو، محمد رمضان ولد عبد شکور علی مولا نارا مار دے تو منا بھر، محمد رضوان، اب بھائی ہو دونوں، شاباش، وجاہت اکبر ولد ظہیر الحسن، وجاہت اکبر ایک ولد ظہیر الحسن، کوئی ہے تو بولو ورنہ نیکسٹ، آج ابھی جلدی آؤ، جلدی آؤ، جلدی جلدی آؤ بیٹا، آؤ جلدی، کوئی اپنی پرچیاں پہ آن کے کوئی نہ پہ والا دیکھے نہیں، نظر مارے ظہیر تھا یا ظہور تھا، ظہور ہی ہے، ظہور الحسن، لو شاب مدثر رضا ولد محمد یاسین، آج بھی مدثر رضا، اوان ہو آپ، وہ اوان ہو رہے ہیں، آج اپنا لاہور لکا بہاری سے انعام پائے، مبارک ہو آپ کو، محمد سرور ولد محمد یوسف، محمد سرور ولد محمد یوسف، آ جاؤ بیٹا، آ جاؤ، محمد سرور ولد محمد یوسف، جلدی آؤ، بھی سب ہیں چیرتے ہوئے، راشد علی ولد محمد ارشد، نیکسٹ، آؤ بیٹا جلدی آؤ، راشد علی آ جاؤ، بھی راشد علی جلدی آؤ، مبشر رضا، محبر مبشر حسین شاہ ولد محمد شریف، جلدی آؤ جلدی، مبشر حسین ولد محمد شریف، آؤ بھی آؤ جلدی آؤ، آؤ جی، فیصل حسین ولد انتظار حسین، فیصل حسین چل نس کے آ کا، فیصل حسین ولد فیصل ٹون، آؤ بیٹا آؤ جلدی آؤ، شاباش، ولد عنایت حسین، ساجد علی ولد معراج دین، ساجد علی آ جاؤ جلدی آؤ، ولد معراج دین، شہزادہ عبداللہ کربلا، آؤ بیٹا، شاباش، صفدر علی ولد محمد اکبر، صفدر علی ولد محمد اکبر، جلدی آپ کھڑا کرو، آگے ملک محمد یاسر ولد نعمت علی، ملک محمد یاسر کہیں آئے تو ہاتھ کھڑا کرو، آگے نیکسٹ جی، فیاض علی ولد محمد ریاض، فیاض علی جلدی بولو، فیاض علی ولد محمد ریاض، فیاض علی کو، توقیر عباس ول طاہر نعیم، آؤ بیٹا توقیر عباس، نیکسٹ جی،
محمد عویس ولد محمد یوسف محمد عویس آؤ بھائی محمد عویس آگے کون ہے عویس زاہد حسین ول محمد سلیم انجم زین علی ولد امیر مختار آؤ زین علی ولد امیر مختار جلدی آ جاؤ بیٹا آؤ ملک امیر مختار دا پتر ہے باٹا برا لگا شاباش محمد عارف ول لال دین محمد عارف ولد لال دین جلدی بولو کیسے ہاتھ کھڑا کرو محمد عارف ولد لال دین نہیں جی آگے چلے علی رضا ولد صفدر عباس خان آؤ بیٹا جلدی آؤ جلدی آؤ بیٹا جلدی آؤ دو بیس بلاول ولد محمد سلیم ہے بھی کوئی بلاول آؤ میرا بیٹا بلاول بٹو زرداری جلدی بلاول ہے تمہارا نام بابل سلیم طارق عزیز ول طارق عزیز بل عزیز الرحمان عزیز الرحمان چند نہیں وہ نہیں غلام عباس بل اشفاق حسین غلام عباس ہے کوئی ہاتھ کھڑا کرو اشفاق حسین کا بیٹا غلام عباس کہیں ہو تو حاضر ہو نیکسٹ جی آگے چلے اقرب علی بل پرویز اختر اقرب علی ولد پرویز اختر جلدی بولو کوئی ہے آئے جی اگلا لائیں جی مرتضی مہدی مرتضی مہدی ولد محمد اکرم آ جاؤ جی کافر صدق دا پتر بھی مرتضی مہدی زاہد علی ولد تاج دین زاہد علی ولد تاج دین آگے چلیں بلال احمد ولد مشتاق احمد بلال احمد بیٹا آگے سے پیچھے ہٹو کیمرہ کو ڈسٹرب ہو رہا ہے بیٹھے نہیں اور پیچھے ہٹ کاکا ادھر آپ بلال احمد ولد ولد مشتاق احمد بلال احمد ولد مشتاق احمد اور یہ تو تھلے بیٹھو سارے ہٹو یہاں سے کیمرہ ورک کو ڈسٹرب کر عمیر خان ولد جہاں زیب عمیر خان کوئی ہو ولد جہاں زیب آگے چلیں جی شاہ زیب ولد جہاں زیب شاہ زیب ولد جہاں زیب اے حیدر علی ہاشمی ہے حیدر علی ہاشمی حیدر علی ہاشمی آصف علی شاہ ولد مظفر علی شاہ بولو بھائی آصف علی شاہ جلدی آؤ کدھر آ رہے آج اوتھے کھلو محمد امیر ولد محمیہ محمد محروم میں دگانے لے لینا آگے چلیں
بلال اظہر زیدی ولد سید اظہر حسن زیدی. بلال اظہر زیدی کوئی ہے تو فوری بولو. بلال اظہر زیدی آگے چلیں گے. نصیب مہدی والد محمد اکرم. نصیب مہدی والد محمد اکرم آؤ بیٹھا جلدی. نصیب مہدی تم ہو محمد اکرم جی ابو جی نے چند تصویر کہیں گے کیمرے کا کھینچ لینا. ذاکر افتخار اکبر والد غلام اکبر حافظ افتخار اکبر حافظ افتخار اکبر. چلو رضوان کو دیں یہ پہنچ جائے گا. آزم خان آگے چلیں. محمد آزم خان والد ضیاء اللہ. محمد آزم خان والد ضیاء اللہ آؤ جی آگے چلیں. محمد عارف والد لال دین. محمد عارف والد لال دین آگے چلو جی. احمد علی والد عباس علی. احمد علی والد عباس علی. سید قیصر عباس والد غلام صفدر شاہ. نصیب آج جلدی آؤ. ٹو ٹائم پڑ کے منہ نہیں کرنا. بشیر احمد والد سراج دین آؤ جی. بابا جی سراج دین آؤ. بسم اللہ. رانا اصغر علی والد محمد علی. رانا اصغر علی تاڑا نا ہے رانا اصغر علی آؤ جی جلدی آؤ. خیر جو خیر. محسن جمیل والد محمد جمیل ہے جی. محسن جمیل محمد ساجد والد محمد امین ہے. محمد ساجد والد محمد امین آجا کاکا جلدی آجا. موبائل نہ کھینچ لینی. آؤ میرا بیٹا آگے چلیں جی جلدی بولے. بشارت علی ہاشمی والد اشرف علی ہاشمی جلدی آؤ جی. غازی آباد دے ہاشمی نہیں یہ ساڈا اپنا ہاشمی. آ جاؤ بیٹا. سکندر حسین ہاشمی دے بھتیجے بیٹے. شیخ صاحب یہ تواڈے ہی بچے. آؤ بیٹا بشارت علی. آؤ کاکا. نہیں محمد رحمت والد محمد سرور آجا کاکا جلدی آجا. جلدی آؤ جلدی آؤ جلدی آؤ. مختار حسین والد زمار حسین ہے بھائی تو جلدی بولو. مختار حسین والد زمار حسین تسی مختار حسین ہو. ابا جی زمار حسین نے ماشاءاللہ. خرم عباس آجا بیٹا. آگے چلیں محسن. آجا محسن تم ہی آج رل کے بیٹھے سو تھی شہلا آج شاہ اور پیچھے کیا ادھر. خرم عباس پہلا خرم عباس تھی ہو. خرم پہلا خرم پرچی یہ تو محسن کیا خرم دی دن دے خرم کدھر ابھی لو. نادر عباس ولد محمد اکرم. نادر عباس کدھروں دی آ گئے آجا بچے. ابا جی محمد اکرم نے شاباش. علی اکبر ولد آشف حسین آؤ جی. اکبر صاحب آگے چلو. مولوی صاحب آگے چلو. یہ ٹھیک ہے مبارک ہو بہت. جنتوں کے لباس آئے جی بسم اللہ.
ذوالفقار علی ول لیاقت علی آؤ جی ذوالفقار علی ول لیاقت علی اختر حسین ول اللہ بسایا آؤ جی اللہ بسایا دا پتر اختر حسین دیو جی اللہ بسایا علی رضا ول محمد سعید آؤ آجا کاکا شابش علی رضا ول محمد سعید رانا علی نواز ول علی نواز ول محمد نواز تو بیٹا علی نواز تیرا نام ٹھیک ہے محمد زاہد اقبال ولد محمد اقبال قریشی آ جاؤ قریشی برادری ماشاء اللہ زندہ باد مبارک بیٹا شوکت علی ولد نعمت علی آؤ جی شوکت علی صاحب آؤ شوکت صاحب آؤ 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 رستہ دیو کا کیوں ہاں جی یار آؤ جی مبارک جناب بہت بہت چلیں آگے چلیں طاہر نصیر شاہ ول ولد ناصر علی شاہ سید نصیر شاہ ولد ناصر علی شاہ کوئی ہے تسی ہو جی غلام علی ولد محمد کی نام بیٹا خادم حسین ولد احمد یار آؤ جی بسم اللہ چلو کوئی نہیں غلام علی ولد غلام غلام علی غلام علی ولد فضل حمید دیکھو جی فضل حمید غلام رسول غلام علی ولد غلام رسول غلام علی ولد غلام رسول محسن عمران ولد ریاض حسین ان کا تو ہو گیا ہوگا محسن عمران ہے کوئی آگے چلیں گے صدا حسین ول زاہد حسین شاہ جلدی آ کے کا جتی جلدی لا کے محمد وکاس ولد خادم حسین آ جا جلدی محمد وکاس ولد خادم حسین کوئی ہے چلو بیٹا انجم عباس ولد اجمل شاہ انجم عباس ولد اجمل شاہ جلدی بولو ورنہ چھٹی نیکسٹ جی آگے چلے محمد اجاز ولد سراج دین محمد اجاز ولد سراج دین آگے چلیں ارشاد علی ول محمد طفیل ہے ارشاد علی ولد محمد طفیل چلے استغاثہ امام نے سن لیا تھا خود غافل ہو گیا ساجد علی ولد احمد علی ساجد علی ولد احمد علی آگے چلے سید زاہد عباس شاہ ول اقبال حسین اقبال حسین شاہ میں والد بات نا علی حسن ولد محمد سرور آؤ بیٹا عرفان نور ولد نور احمد عرفان نور آ رہا بھائی تو بھی بیٹا نور احمد
مقدس ریاض وال ٹھیک نصیب مقدسہ ولدیت کی ہے محمد منشی اے ہوئی زینب بتائی ٹھیک وقار علی محسن ول داشق حسین آؤ بیٹا محسن ساڈی واری بھی آگے چلے ذوالفقار علی شاہ ول رشید احمد آج غلام شبیر ول محمد فتح محمد امیر عباس ول توقیر علی شاہ ہے بھائی کوئی محمد نذیر سائی ولد محمد صدیق چیلنج آپ کتنے گیا ہے عزت بیگ ول محمد صدیق جاگنے والے کو رکھا محروم دو عالم سونے والے سے کہا جا ساری زبان علی وال زمان علی ولد برکت علی زمان علی اگلے چلو جی رمضان ولد اللہ دتا رمضان پڑھنا ہے رمضان آگے چلو جی رفیق مسیح ولد حنیف مسیح مسیحوں کا بھی کربلا میں حصہ ہے اس لیے آئے آؤ بیٹا رفیق مسیح رفیق مسیح ولد حمید مسیح حنیف مسیح آ جاؤ محمد خضر عباس ولد جان محمد خضر عباس آؤ بھی خضر عباس آؤ کا کاظم حسن ولد محمد صادق کاظم حسن ولد محمد صادق آگے چلیں جی آگے آؤ جی کاظم صاحب سخاوت حسین آؤ جی سوٹوں کی قرآ اندازی مکمل ہوئی آپ تمام احباب کو بہت بہت مبارک